सही पूछे तो कुरान में और बाइबल में दोनों में ही परस्पर विरोधी बातों की गुंजाइश है। जैसा कुरान से ही मैं प्रमाण दे रहा हूँ, आयत नंबर 28 सूरह अल इमरान, अल्लाह ने जिक्र फरमाया है, ला यत्तखिज़ुल मुमिनूना अल-काफिरीना औलिया मिन दूनिल मुमिनीन ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء الا ان تتقوا منه تقاه ويعذركم الله نفسه والى الله المصير। مسلمان مسلمانوں کو چھوڑ کر کافروں کو دوست نہ بناؤ دل سے اور زبان سے، اگر تم دوستی رکھتے مسلمانوں سے تو میں اللہ تعالیٰ تم سے دوستی نہیں رکھتا۔ اس کی ورودی بات یہ ہے، والجار ذو القربى والجار الجنوب والصاحب بالجنب وابن السبيل، یہاں پر پڑوسی کو تین حصوں میں بانٹا گیا ہے۔ والجار ذو القربى کہا گیا کہ جس کے ساتھ قرابت ہے، خون کا رشتہ ہے، والجار الجنوب ایک پڑوسی وہ ہے جس کے ساتھ خون کا رشتہ نہیں ہے، ایک پڑوسی وہ ہے جو نہ خون کا رشتہ ہے نہ پڑوس کا ہے، اپنے اسکول کالج میں پڑھنے والا ساتھی، آفس عدالت میں کام کار کرنے والا ساتھی، ٹرین بس میں سفر کرنے والا ساتھی، وہاں مسلم اور غیر مسلم دونوں میں کوئی تفصیل نہیں ہے۔ جب پہلی والی آیات کو مانیں گے تو دوسری آیات کو چھوڑنا پڑے گا، دوسری آیت کو مانیں گے تو پہلی والی آیت کو چھوڑنا پڑے گا۔ اس پرکار قرآن کے اندر میں پرسپر ویروڑی باتیں ہیں، یہاں کہیں کچھ کہا گیا کہیں کچھ کہا گیا، تو ایشوریہ گیان میں ایشوریہ گرنتھ میں پرسپر ویروڑی باتوں کا ہونا کبھی بھی سمبھو نہیں ہے۔ تو قرآن اور بائبل اس کسوٹی میں خراب اترنا سمبھو نہیں ہے۔